अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, हमने आज डेफिनेशंस का एक सिलसिला शुरू किया हुआ था। उसकी प्लेलिस्ट बेटा बनाई हुई है। हम चैप्टर वाइज डेफिनेशंस कर रहे हैं। आज की वीडियो में हम यूनिट 4 की और यूनिट 5 की डेफिनेशंस एक ही वीडियो में करेंगे, क्योंकि दोनों चैप्टर्स की 4-4 5-5 डेफिनेशंस हैं जो इम्पोर्टेंट बोर्ड की डेफिनेशंस जो बोर्ड में आनी है। अच्छा बेटा, हमने ये बात की थी कि जो आपका बोर्ड का पेपर होता है ना, उसमें 6, 7, 8 डेफ़िनिशन आ जाती हैं, 15, 16, 18 नंबर की भी डेफ़िनिशंस आ जाती हैं और एमसीक्यूज़ आपके 15 नंबर के आते हैं। तो इसका मतलब है 30 नंबर तकरीबन डेफ़िनिशन और एमसीक्यूज़ के होते हैं और 75 में से पास होने के लिए 25 नंबर चाहिए होते हैं। तो बेटा इसलिए डेफ़िनिशंस और एमसीक्यूज़ हर बच्चा करे, ताकि आपकी जो है ना ये चीज़ें तो सेफ़ हो जाएँ। और हमने चैप्टर वाइज़ इंग्लिश मीडियम की अलग, उर्दू मीडियम की अलग ये वीडियोज़ अपलोड की हुई हैं। तो आज हम चैप्टर 4 और 5 की करेंगे बेटा, जिसके जो चैप्टर रह गए हों डेफिनिशंस के वो ज़रूर करें। 4-5 डेफिनिशंस है, ज़्यादा नहीं है हर चैप्टर की, वो ज़रूर करें। तो ये वीडियो भी पूरी देखिएगा और दोस्तों के साथ इस चैनल को शेयर भी करिएगा। अगर नए आए तो सब्सक्राइब भी करिएगा। चलिए जी, शुरू करते हैं। चौथा चैप्टर है जिसका तजज़ी और अलजबरी महारत चैप्टर 4 है। अब इसमें इसकी डेफिनेशन जितनी मैक्सिमम डेफिनेशन जो बन सकती हैं तारीफ वो हम याद करते हैं। समझिएगा, पहली पहली जो डेफिनेशन है, दो दर्जी मसावात को बयान करें। दो दर्जी एक्स की पावर ना, जहाँ पर वेरिएबल आ रहा हो ना एक्स, मुतगैर आ रहा हो एक्स, उसके जो पावर है, कुव्वत है, वो दो हो ना, तो उसको बोलते हैं दो दर्जी। अब दो दर्जी मसावात एक ऐसी अलजबरी मसावात है जिसमें मुतगैर, ये वाला जो मुतगैर है ना, कि सबसे बड़ी कुव्वत दो होनी चाहिए। डिग्री क्या होनी चाहिए? दो। उसकी जो मयारी शक्ल है ना वो ये है, आपने याद रखनी है, ए एक्स स्क्र प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू ज़ीरो। अच्छा, ये लाजमी है कि एक्स स्क्र के साथ जो ए होगा ना वो कभी ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अगर ज़ीरो होगा तो वो तो ख़त्म हो, एक्स स्क्र ही ख़त्म हो जाएगा ना, ज़ीरो हो जाएगा, तो वो तो फिर दो दर्जे मसावत ही नहीं रहेगी। तो आपने बताना है कि इसमें ए ज़ीरो कभी नहीं होना चाहिए। ठीक है। दूसरी डेफिनेशन है, मुश्तरक जुज़ो ज़रबी की तारीफ़ करें। अब मुश्तरक जुज़ो ज़रबी क्या होता है? हम कॉमन फैक्टराइजेशन भी कहते हैं। ये तजज़ी का एक तरीका है जिसमें किसी अलजबरी जुमले के तमाम अरकान में से मुश्तरक अदद या मुतगैर को बाहर निकाल कर बाकी अरकान को ब्रैकेट में लिखा जाता है। जैसा कि ये देखें, अब ए बी प्लस ए सी है, इसमें मुश्तरक कौन है बेटा? आपके पास दोनों में ए मुश्तरक है ना, तो ए मुश्तरक अगर हम ले लें तो पीछे क्या बचेगा? बी और सी बचेगा ना, तो ए मुश्तरक लेकर पीछे बी प्लस सी बच रहा है, तो इसको बोलते हैं मुश्तरक जुज़ो ज़रबी, कॉमन फैक्टराइजेशन। आगे एक और क्वेश्चन है, आते आज़म को हल करने के कितने तरीके हैं? आते आज़म को हल करने के बेटा दो तरीके होते हैं, तजज़ी का तरीका और तकसीम का तरीका। तजज़ी के तरीके में क्या करते हैं? तमाम जुमलों की तजज़ी की जाती है, फिर मुश्तरक अज्जाए ज़रबी का हासिल ज़रब मालूम किया जाता है। तजज़ी में ये होता है, सबसे पहले हम तजज़ी कर लेते हैं, फिर जो कॉमन आते हैं ना, मुश्तरक जो अज्जा आते हैं, उनको फिर अज्जाए ज़रबी का हासिल ज़रब मालूम किया जाता है, उसमें उनको मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं उनकी। तकसीम का तरीका क्या होता है? ये तरीका तवील तकसीम पर मबनी है और ज़्यादातर कसीर रकमियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। आगे एक और क्वेश्चन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ज़ुज़ाफ़िया कल और आदे आज़म में क्या ताल्लुक़ है? बेटा, ज़ुज़ाफ़िया कल और आदे आज़म एलसीएम मल्टीप्लाई बाई एचसीएफ बराबर होता है पी ऑफ एक्स और क्यू ऑफ एक्स। ये भी पॉलिनॉमियल है हमारे पास। ठीक है। और ये दूसरा, ये पहला पॉलिनॉमियल है, ये दूसरा पॉलिनॉमियल है। इन दोनों को अगर आपस में ज़रब करें तो वो बराबर होता है एलसीएम आदे आज़म और ज़ुज़ाफ़िया कल के ज़रब के। तो दो अलजबरी जुमले पी एक्स और क्यू एक्स, पहला ये पी एक्स अलजबरी जुमला है, क्यू एक्स दूसरा अलजबरी जुमला है, के ज़ुज़ाफ़िया कल और आदे आज़म के दरमियान ताल्लुक़ को इस फार्मूले से ज़ाहिर करते हैं। ये फार्मूला आप लोगों ने अच्छे से लिख देना। अब फिर आगे क्वेश्चन है कि आदे आज़म की तारीफ़ कर दें, जो एच सी एफ होता है उसको बता दें। आदे आज़म एच सी एफ हाइएस्ट कॉमन फैक्टर को कहते हैं। होता क्या है?
دو یا دو سے زیادہ الجبری جملے، یہ جیسے کیو ایف ایکس اور پی ایف ایکس ہے نا، یہ دو جملے ہیں یا ان سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. دو یا دو سے زائد الجبری جملوں کا سب سے بڑا مشترک جزو ضربی ہوتا ہے. سب سے بڑا وہ سب سے بڑی کثیر رقمی ہے جو دیے گئے تمام جملوں کو پورا پورا تقسیم کرتی ہے. ساتھ نیکسٹ ہے ذوظافی عقل کی تعریف کریں. اب ایلسیم کیا ہوتا ہے؟ لیسٹ کامن فیکٹر. یہ دو یا دو سے زائد الجبری جملوں کا وہ سب سے چھوٹا، یہ کون تھا؟ سب سے بڑا، یہ سب سے چھوٹا مشترک ضعف ہوتا ہے جو دیے گئے تمام جملوں پر پورا پورا تقسیم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آگے کیا ہے؟ اسکیئر روٹ ڈیفینیشن ہے. جذر المربع کی تعریف کریں. کسی عدد یا الجبری جملے کا جذر المربع معلوم کرنے کا ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے وہ عدد یا جملہ معلوم کیا جاتا ہے جسے خود سے ضرب دینے پر اصل عدد یا جملہ حاصل ہو. مثال کے طور پر 25 کا جذر المربع 5 ہے. دیکھو 5 ہے نا، 5 کو 5 سے ہی ضرب دیں گے نا تو 25 بنتا ہے. تو 25 ہوگا نا تو ہم کہیں گے اس کا جذر المربع کون ہے؟ 5 ہے. آخری کوشچن ہے، امپورٹنٹ ہے. تجزیے کی تعریف کریں. تجزیہ فیکٹرائزیشن ایک ایسا عمل ہوتا ہے جس میں کسی الجبری جملے کو اس کے اجزائے ضربی، مطلب اس کے فیکٹر کے حاصل ضرب کی شکل میں لکھا جاتا ہے. یہ اجزائے ضربی ایسے جملے ہوتے ہیں جن کو مزید سادہ اجزاء میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا. مثال کے طور پر 6 ہے تو 6 کے اجزائے ضربی کہاں ہوں گے؟ 2 اور 3. اب 2 کو مزید تقسیم نہیں کیا جا سکتا، 3 کو مزید تقسیم نہیں کیا جا سکتا. تو ایک جملے کے ہم نے حاصل ضرب، یہ حاصل ضرب ہے نا، ٹھیک ہے، ان کے فیکٹر جو ضربی تھے ان کے حاصل ضرب کے شکل میں لکھا جاتا ہے اور یہ جملے مزید تقسیم نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. اب اسی طرح آپ کا یونٹ 5 ہے، اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. یکم درجی مساوتیں اور غیر مساوتیں. یک درجی جس کو بولتے ہیں. یک درجی کیا ہوتا ہے؟ جس میں ہمارے پاس جو ایکس ہوگا نا، ویریبل جو ہوگا، جو متغیر ہوگا، اس کی پاور 1 ہوتی ہے، اس کی جو قوت ہوگی وہ 1 ہوگی. ایک متغیر یک درجی مساوات ایک ایسی مساوات ہوتی ہے جس میں ایک متغیر ہو. دیکھو نا، جیسا کہ یہ طور پہ یہ ایک متغیر ہے، اس میں ایکس، اور اس کی سب سے بڑی قوت کیا ہو؟ 1 ہونی چاہیے. اور ایکس کی پاور یہاں کچھ نہیں ہے تو کیا ہوگی؟ 1 ہوگی نا. لیکن وہی شرط، ایکس کے ساتھ جو اے ہے نا وہ کبھی بھی 0 نہیں ہونا چاہیے. 0 ہوگا تو ایکس ہی ختم ہو جائے گا نا. تو ایکس کی جو اے ہے اس کی ویلیو 0 کبھی نہیں ہونی چاہیے، ناٹ ایکول ٹو 0. ایک اور کوشچن ہے اس کا، یک درجی غیر مساوات کی تعریف کریں. پہلے تو مساوات تھا نا، مساوات شو ہوتی ہے جس میں برابر کا نشان آ رہا ہو. اب یہاں پر غیر مساوات ہوگا، بس فرق یہ ہے کہ اس میں برابر کا نشان نہیں آتا، یہ 4 نشان آتے ہیں. یا تو وہ چھوٹا ہوتا ہے، یا وہ بڑا ہوتا ہے، یا چھوٹے کے ساتھ ایکول کا سائن لگا دیتے ہیں برابری کا، یا بڑے کے ساتھ برابری کا سائن لگا دیتے ہیں. تو یہ والے اگر 4 شکلیں 4 لگ رہی ہو نا علامتیں، تو پھر ہم اس کو کہتے ہیں غیر مساوات. اور اگر ساتھ ورڈ آ جائے یک درجی، یک درجی کا مطلب ہے یہ جو ایکس یوز ہو رہا ہے نا اس میں اس کی پاور کیا ہونی چاہیے؟ 1 ہونی چاہیے. یک درجی مساوات ایک ایسا ریاضیاتی جملہ ہے جس میں دو یک درجی جملوں کا موازنہ برابری کی علامتوں، موازنہ نا برابری کی علامتیں، یہ نا برابری کی علامتیں کا استعمال کرتے ہوئے کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر یہ اے ایکس پلس بی بڑا ہے سی سے، تو اب ایکول تو نہیں آیا نا، اس میں برابر تو نہیں آیا. اچھا، باقی آپ کے پاس یہ کچھ جو میں نے کراس کی ہوئی یہ آپ کے سلیبس کا حصہ نہیں ہے اس وجہ سے. تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ لینئر پروگرامنگ مسئلے میں بہت مواقف حل کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، نہایت مواقف حل کیا ہوتا ہے؟ یہ بات لکیری پروگرامنگ، جس کو ہم لینئر پروگرامنگ کہتے ہیں، میں بہت جو مواقف حل ہے نا، جو اس کا آپٹیمل سلوشن ہے،
وہ قابل عمل خطہ کا وہ نقطہ ہے جہاں مقصدی تفعال کی قیمت زیادہ سے زیادہ یا کم سے کم، ٹھیک ہے، جہاں پہ ہمارا جو مین فنکشن ہوتا ہے نا اس کی ویلیو جو ہے وہ میکسیمم ہو یا منیمم ہو، تو یہ ہمارا اس کا، اس وجہ سے یہ اس کے لیے، اور یہ اس کا ایپٹیمل سلوشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک آخری بہت امپورٹنٹ ڈیفینیشن ہے، یک درجی غیر مساوات میں ٹیسٹ پوائنٹ کی اہمیت بتا دیں کیا ہوتی ہے۔ اب ٹیسٹ پوائنٹ نا، یہ دیکھیں آپ لوگوں نے نا جب چیپٹر پڑھ رہے تھے تو اس طرح کے گراف بنائے ہوں گے، تو اس میں نا آپ جب ایکس وائی کا گراف بناتے ہو تو ایک لکیر کھینچ دیتے ہو نا، لکیر بناتے ہو، وہ پوائنٹ کو کٹ کر کے جا رہی ہوتی ہے نا، تو یہ لکیر بناتے ہو۔ یہ نا، یہ والا جو پوائنٹ ہے یہ اس کا اوریجن ہوتا ہے، اس میں ایکس کی ویلیو بھی زیرو ہوتی ہے، وائی کی ویلیو بھی زیرو ہوتی ہے۔ تو جو ہمیں وہ یک درجی غیر مساوات دی گئی ہوتی ہے نا، اس میں ایکس اور وائی کی جگہ ہم زیرو پٹ کر کے دیکھتے ہیں، زیرو کی ویلیو جب ہم اس میں ڈالتے ہیں نا تو ہمیں پتہ چلتا ہے یہ مساوات مطلب ٹھیک ہے یا غلط ہے، کیونکہ یا تو وہ بڑی ہوگی یا چھوٹا ہوگا ویلیو۔ تو وہاں سے پھر ہم اندازہ لگاتے ہیں، اگر تو ٹھیک ہے تو پھر ہم اوریجن کی طرف شیڈ کر دیتے ہیں، اگر وہ غلط ہوتا ہے تو پھر ہم اوریجن سے دور ہٹاتے ہیں، مبدا جس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ غیر مساوات کا گراف بناتے وقت ٹیسٹ پوائنٹ یہ جاننے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ حل کا خطہ لکیر کے کس طرف واقع ہے، حل اوریجن کی طرف ہے یا اوریجن سے ہٹ کے ہے۔ عام طور پر مبدا 0 کو ٹیسٹ پوائنٹ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر یہ نقطہ غیر مساوات کو درست ثابت کرے تو حل کا خطہ اس نقطے کی طرف والا حصہ ہوتا ہے، ورنہ دوسری طرف والا حصہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے لازمی یاد کرنا ہے، یہ کچھ 3 سے 4 ڈیفینیشنیں ہیں اس چیپٹر کی، چیپٹر 5 کی، تو یہ تھوڑی تھوڑی سی ڈیفینیشن ہیں، ساتھ کے ساتھ یاد کرتے جائیں۔ اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔